बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हालात व वाक़यात में ये हमारा चौथा चैप्टर है। आज के इस चैप्टर में हम वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ पे हमारा थर्ड चैप्टर ख़त्म हुआ था। अल्लाह पाक हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपना पैगाम देकर फ़िरौन के पास जाने का कहते हैं। अल्लाह पाक हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फ़रमाते हैं कि मेरे नज़दीक बंदे का कोई अमल इतनी वक़्त नहीं रखता जितना ज़ुहद और दुनिया से दूरी रखता है। मैं अपने ख़ास बंदों को खुशू व खुज़ू का लिबास पहना देता हूँ, इनके चेहरों को सजदे की चमक से रोशन कर देता हूँ। यही सच्चे औलिया अल्लाह। ए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप सुन लें, मेरे दोस्तों से दुश्मनी रखने वाला गोया मुझसे लड़ाई का ऐलान रखता है, और जो मुझसे लड़ाई का ऐलान करता है मैं उसको अपनी कहर की नज़र से देखता हूँ और उसको नेस्तो नाबूद कर देता हूँ। फिर अल्लाह पाक हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उनके बचपन से लेकर उनकी जवानी तक का किस्सा सुनाते हैं और उसको बताते हैं कि किस तरह से अल्लाह पाक की मर्ज़ी से उनका बचपन फ़िरौन के ही घर में गुज़रा और किस तरह आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथ से एक कप्ती मर जाता है और जिसकी वजह से आपको यहाँ से निकलना पड़ता है, और तब से आज तक मिस्र की सूरत आपने नहीं देखी। फ़िरौन एक सख्त दिल और बद इखलाक इंसान है। गुरूर और तकब्बुर उसका इस हद तक बढ़ गया है कि वो कहता है कि मैं तो खुदा को जानता ही नहीं। वो अपनी रियाया से ये बात कहता है कि तुम्हारा खुदा मैं ही हूँ, हालांकि इस रुए ज़मीन पर कोई भी हमारे मुकाबले का नहीं है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, आप मेरा सीना खोल दें और मेरे काम में मेरे लिए आसानी पैदा कर दें। अगर आप मेरे मददगार ना बने तो ये सख्त बार मेरे कंधे उठा नहीं सकते। ए अल्लाह, मेरी ज़ुबान की गिरा को खोल दें, क्योंकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम बचपन में अपने सामने खजूर और अंगार रखे हुए में से अंगार को उठाकर मुंह में डाल लेते हैं, जिसकी वजह से आपकी ज़ुबान में लगनत पैदा हो जाती है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह पाक से दुआ की, ए अल्लाह, मेरी ज़ुबान की गिरा को खोल दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस अदब को आप देखिए कि उन्होंने ज़रूरत के वक्त सवाल किया। ये गर्ज़ नहीं की कि या अल्लाह मेरी ज़ुबान बिल्कुल साफ़ हो जाए, बल्कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिर्फ ये दुआ की कि अल्लाह मेरी ज़ुबान की गिरा को खोल दे, ताकि जब मैं लोगों से बात करूँ तो वो मेरी बात को समझ लें। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खुदा ताला से सिर्फ हाजत के वक्त ही वो अल्लाह पाक से अर्ज़ करते हैं और उससे आगे नहीं बढ़ते। चुनाचा आपकी ज़ुबान में फिर भी कुछ कसर रह गई थी, हालांकि आपकी ज़ुबान की गिरा अल्लाह पाक ने खोल दी थी। जैसा कि फ़िरौन ने कहा था कि क्या मैं बेहतर हूँ या ये जो साफ बोल भी नहीं सकता। हज़रत मोहम्मद बिन काब रहमतुल्लाह अलैह के पास एक बार उनका कोई रिश्तेदार आया और कहने लगा कि ये तो बहुत ही गलत बात है कि तुम बोलने में बहुत गलत बोल जाते हो। आपने फरमाया, भतीजे, क्या तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती? उसने कहा, हाँ, समझ में तो आती है। तो हज़रत मोहम्मद बिन काब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मेरे लिए बस यही काफ़ी है, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी खुदा ताला से इतनी ही दुआ की थी कि अल्लाह मेरी ज़ुबान की गिरा को इतना खोल दे कि मैं बोलूँ और लोग मेरी बात को समझ जाएं। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह पाक से एक और दुआ फरमाई कि या अल्लाह, मेरी खारजी और ज़ाहरी मदद के लिए किसी को मेरा अमीर बना दे, और वो हो भी मेरे कुंबे में से, यानी मेरे भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी नबूवत अता फरमा दे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, उसी वक्त हज़रत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ ही नबूवत अता कर दी गई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्रे के लिए जाती हैं कि किसी अराबी के यहाँ मुकीम होती हैं। वहाँ उन्होंने सुना कि एक शख्स किसी से पूछता है कि दुनिया में किस भाई ने अपने भाई को सबसे ज़्यादा नफ़ा पहुँचाया। इस सवाल पर सब खामोश हो गए और कह दिया कि हमें इस बात का इल्म नहीं है। इसने कहा, अल्लाह ताला की कसम, मुझे इस बात का इल्म है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती हैं कि मैंने अपने दिल ही दिल में सोचा कि देखो ये शख्स कितनी जसारत रखता है कि बग़ैर इंशाअल्लाह के कसम खा रहा है। लोगों ने इससे पूछा कि बताओ वो ऐसा कौन सा भाई है? उसने जवाब दिया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उन्होंने अपने भाई की नबूवत के लिए दुआ की थी। मैं ये सुनकर दंग रह गई और मैंने दिल में कहा, हाँ, ये बात तो वाकई सच है कि अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कहने पर उनके भाई को नबूवत दी थी।
اور یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تمام دعائیں قبول کر لی گئیں اور فرما دیا گیا کہ تمہاری درخواست کو منظور کر لیا گیا ہے۔ اس احسان کے ساتھ ہی اس احسان کا ذکر بھی اللہ پاک نے فرما دیا کہ ہم نے تجھ پر ایک مرتبہ اور بھی بڑا احسان کیا تھا۔ پھر اسی واقعہ کو قرآن پاک میں مختصر طور پر یاد دلایا گیا کہ ہم نے تیرے بچپن کے وقت تیری ماں کی طرف وحی بھیجی جس کا ذکر اب تم سے ہو رہا ہے۔ تم اس وقت دودھ پیتے بچے تھے۔ تمہاری والدہ کو فرعون اور فرعونیوں کا کھٹکا تھا کیونکہ اس سال وہ بنو اسرائیل کے لڑکوں کو قتل کر رہا تھا۔ اس خوف کے مارے وہ ہر وقت کانپتی رہتی تھی، تو ہم نے وحی کی کہ ایک صندوق بنا لو، دودھ پلا کر بچے کو اس میں لٹا کر دریائے نیل میں اس صندوق کو چھوڑ دیا کرو۔ چنانچہ وہ یہی کرتی رہیں۔ ایک رسی اس میں باندھ رکھی تھی جس کا ایک سرا اپنے مکان سے باندھ لیتی تھیں۔ ایک مرتبہ باندھ رہی تھیں کہ رسی ہاتھ سے چھوٹ گئی اور صندوق کو پانی کی موجیں بہا کر لے گئی۔ اب تو کلیجہ تھام کر رہ گئیں، اس قدر غم زدہ ہوئیں کہ صبر ناممکن تھا۔ راز فاش کر دیتی لیکن ہم نے ان کے دل کو مضبوط کر دیا۔ صندوق بہتا ہوا فرعون کے محل کے پاس سے گزرا۔ آل فرعون نے اسے اٹھا لیا اور کہ جس غم سے وہ بچنا چاہتے تھے، جس صدمے سے وہ محفوظ رہنا چاہتے تھے، اللہ پاک نے وہ صدمہ اور وہ غم ان کے سامنے لا دیا۔ جس شمع حیات کو بجھانے کے لیے وہ بے گناہ معصوموں کا قتل کر رہے تھے، وہ انہی کے تیل سے انہی کے ہاں روشن ہوا۔ اور خدا تعالیٰ کے ارادے بے روک پورے ہو جایا کرتے ہیں۔ ان کا دشمن انہی کے ہاتھوں پلے، انہی کا کھائے، انہی کے ہاں تربیت پائے۔ خود فرعون اور اس کی اہلیہ محترمہ نے جب بچے کو دیکھا تو رگ رگ میں محبت سما گئی اور ان کی پرورش کرنے لگے، اور یہ بچہ ان کی آنکھوں کا تارا تھا۔ شہزادوں کی طرح ناز و نعمت سے پلا شاہی دربار میں رہنے لگا۔ خدا تعالیٰ نے اپنی محبت تجھ پر ڈال دی۔ گو فرعون تیرا دشمن تھا لیکن رب کی بات کون بدلے، خدا تعالیٰ کے ارادے کو کون ٹالے۔ فرعون پر ہی کیا منحصر تھا، جو دیکھتا آپ کا شدائی بن جاتا۔ یہ اس لیے تھا کہ تیری پرورش میری نگاہ کے سامنے ہو۔ شاہی خوراکیں کھا، عزت و وقار کے ساتھ رہ۔ فرعون والوں نے صندوقچہ اٹھا لیا، کھولا تو بچے کو دیکھا اور پالنے کا ارادہ کر لیا، لیکن آپ علیہ السلام نے کسی دایا کا دودھ نہیں پیا، بلکہ منہ ہی نہیں کھولتے تھے۔ بہن جو صندوق کو دیکھتی بھالتی کنارے کنارے آ رہی تھی، وہ بھی موقع پر پہنچی اور کہنے لگیں کہ اگر آپ اس کی پرورش کی تمنا کرتے ہیں اور معقول اجرت بھی دیتے ہیں تو میں آپ کو ایک ایسا گھرانہ نہ بتاؤں جو اسے محبت سے پالے گا اور خیر خواہ اس کے ساتھ برتاؤ کرے گا۔ سب نے کہا ہاں ہم تیار ہیں۔ آپ انہیں لیے ہوئے اپنی والدہ کے پاس پہنچی۔ جب بچہ ان کی گود میں ڈال دیا گیا تو آپ علیہ السلام نے جھٹ سے منہ لگا کر دودھ پینا شروع کر دیا، جس سے فرعون کے ہاں بڑی خوشیاں منائی گئیں اور انعام و اکرام دیے گئے، تنخواہ مقرر کی گئی۔ اپنے ہی بچے کو دودھ بھی پلایا اور تنخواہ اور انعام بھی اور عزت بھی پائی۔ دنیا بھی ملے اور دین بھی ملے، اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے۔ اسی لیے ایک حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ جو شخص اپنے کام کو کرے اور نیک نیتی سے کرے، اس کی مثال موسیٰ علیہ السلام کی مثال کسی ہے کہ اپنے ہی بچے کو دودھ بھی پلایا اور اجرت بھی لی۔ بس یہ بھی ہماری کرم فرمائی ہے کہ ہم نے تجھے تیری ماں کی گود میں واپس کیا کہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور اس کو غم اور رنج نہ ہو۔ پھر تمہارے ہاتھ سے ایک فرعونی قبطی مارا گیا تو بھی ہم نے تمہیں بچا لیا۔ فرعونیوں نے تمہارے قتل کا ارادہ کیا، راز فاش ہو چکا تھا، تمہیں یہاں سے نجات دی اور تم بھاگ کھڑے ہوئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام دونوں بھائی مل کر فرعون کے دربار میں پہنچے اور اطلاع دی۔ بڑی دیر میں اجازت ملی۔ فرعون پر ظاہر کیا کہ ہم خدا تعالیٰ کے رسول بن کر تیرے پاس آئے ہیں۔ اب جو سوال و جواب ہوئے وہ قرآن پاک میں موجود ہیں۔ فرعون نے کہا اچھا تم چاہتے ہو، اور واقعہ اس کو قتل کا یاد دلایا، جس کا عذر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بیان کیا جو قرآن پاک میں موجود ہے، اور کہا کہ ہمارا ارادہ یہ ہے کہ آپ ایمان لائیں اور ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو اپنی غلامی سے رہائی دے دیں۔ اس نے انکار کیا اور کہا اگر سچے ہو تو کوئی کھلا معجزہ دکھاؤ۔ آپ علیہ السلام نے اسی وقت اپنی لکڑی کو زمین پر ڈال دیا۔ وہ زمین پر پڑتے ہی ایک خوفناک اژدہا کی صورت میں منہ پھاڑے کنچلیاں نکالے فرعون کی طرف لپکا۔ مارے خوف کے فرعون تخت سے کود گیا اور بھاگتا ہوا عاجزی سے فریاد کرنے لگا، موسیٰ خدا را اس کو پکڑ لو۔ آپ علیہ السلام نے ہاتھ لگایا اور وہ اسی وقت اپنی اصلی حالت میں واپس آ گیا۔ آپ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں ڈال کر نکالا تو بغیر کسی مرض کے داغ
کے چمکتا ہوا نکلا، جسے دیکھ کر وہ حیران ہو گیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر ہاتھ ڈال کر نکالا تو وہ اپنی اصلی حالت میں واپس آ گیا۔ اب فرعون نے اپنے درباریوں کی طرف دیکھ کر کہا کہ تم نے دیکھا ہے یہ دونوں جادوگر ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ اپنے جادو کے زور سے تم لوگوں کو تمہارے ملک سے باہر نکال دیا جائے اور یہ تمہارے ملک پر قابض ہو کر تمہارے طریقے کو مٹا دیں۔ اور پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ ہم آپ کی نبوت ماننے سے انکار کرتے ہیں اور آپ کا کوئی مطالبہ بھی ہم پورا نہیں کر سکتے، بلکہ ہم اپنے جادوگروں کو تمہارے مقابلے کے لیے بلا رہے ہیں اور جو تمہارے اس جادو پر غالب آ جائیں گے۔ اس سے آگے کیا ہوتا ہے وہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ میری تمام ویڈیوز کو دیکھ رہے ہوں گے، اور پلیز اگر آپ اس کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو پسند آ رہی ہیں تو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔